इकबाल मुहर्रम की मजलिस आज इमाम बारगाह कायम मोहम्मद में जारी और सारी है। और अब आपके सामने सैयद शुएब रज़ा इस्तकबाल मुहर्रम के हवाले से मजलिस को फ़ज़ाइल व मसाइल पढ़ रहे हैं, तो अभी हम आपको उनकी तरफ लेके चलते हैं। कहा कि आज मैं सदाकत के वो चेहरे देख रहा हूँ कि अगर ये अपनी ज़ुबान सादिक से कहें तो पहाड़ अपनी जगह छोड़ देंगे और हमारी बस्ती तबाह हो बर्बाद हो जाएगी, कोई नामो निशान ना रहेगा, मिट जाएंगे, इनसे मुबाहिला ना करो। तो मेरे अजीज साथियों, मुहिब्बान अहले बैत, मैंने ये मजमून इसलिए इख्तियार किया, मुख्तसर किया कि जिनके लिए अल्लाह ने कुरान में आयत उतारी कि तुम अपने नफूस लाओ, हम अपने नफूस लाते हैं, तुम अपने बेटे लाओ, हम अपने बेटे लाते हैं, तो और तुम अपनी औरतें लाओ, हम अपनी औरतें लाते हैं। यहाँ कैद नहीं थी, खिज़ब अल्लाह ने कहा था, क्योंकि अल्लाह इस आयत में कह रहा था कि अल्लाह सादिकीन की पहचान करेगा, झूठों पे लानत होगी। तो वहाँ एक अल्लाह ने कुलिया दे दिया, जहाँ भी सदाकत होगी वो सच्चे हैं और इनसे मुकाबला जो करेगा वो लानत का हकदार होगा। अब चाहे वो 1400 साल बाद हुसैन के मुकाबले में आए तो लानत, अली के मुकाबले में आए तो लानत, कुरान की रूह से, और अगर सैयदा के पास आए और उनका फितक खा जाए तो भी लानत, झुठलाए तो भी लानत। और वो जो एक अबाबील बची थी, जब अबरहा आया था, वो भी क्योंकि वहाँ भी अल्लाह ने गदीर में भी कि जब रसूल ने ऐलान किया अली मन कुन तो मौला फहाद कि मैं जब से, ये नहीं कहा आज से, यानी जब से रसूल हैं तब से अली मौला है। ये नहीं कहा कि आज 18 जिलीस गदीर वाले दिन, नहीं नहीं, जब से रसूल की तख्लीक हुई, यानी कायनात अभी खल्क नहीं हुई, अव्वल सजदा करने वाला रब्बुल आलमीन की बारगाह में जनाब सरदार अम्बिया, ताजदार अम्बिया, सरदार अम्बिया, तो उन्होंने जब ऐलान किया तो नमान फहरी ने कहा कि या रसूलल्लाह, या आप अपनी तरफ से कह रहे हैं या अल्लाह की तरफ से? अल्लाह के रसूल सादिक थे। अभी कौमत जिब्रील ने कहा मेरे हबीब इनसे कह दो ये मेरा पैगाम है, ये मेरी तरफ से है। तो उसने कहा मैं नहीं मानता, मुझ पे अजाब आए, अगर सच है, अगर सच है तो तब, झूठ है तब भी। तो अब अल्लाह ने वो लानत को दोबारा भेजा जो पहले रखी थी मोबाइला में संभाल के। ये आफ्ताब साहब ने मुझे एक मजमून में दिया था कि जो लानत मोबाइला में रखी थी, क्योंकि अल्लाह ने कहा था ना कि हम झूठों पर लानत करेंगे, और वो उन्होंने लानत अब जाती का अल्लाह ने तो जो दे दी, यानी अगर मैं आपको कोई चीज़ दे दूं, आप उसके बाद उसको इस्तेमाल करेंगे ना, और अब जब आपको ज़रूरत होगी वो चीज़ तब इस्तेमाल करेंगे। तो अल्लाह ने लानत भेज दी, उतार दी किन पे कि जो सच्चों के मुकाबले में आएंगे। अब एक लानत तो अभी गई नहीं कि उन्होंने माफ़ी मांग ली कि हमारा हम जजिया देते हैं, बीबी के इज्जत एहतराम से वापस भेज दिया। अब लानत फिर रही थी, लानत किन के लिए? इन तीनों पे आई। अल्लाह को पता था कि इन्होंने झुटलाना है सैयदा को, तहरीर का पुर्जा मांगे तो रसूल की तहरीर, कोई गवाह लाओ। अरे हसन हुसैन जैसे सच्चे गवाह मिलेंगे क्या? हो रसूल की बेटी कि मैं सदीक की बेटी हूँ, सदीका में झूठ नहीं बोलती। तो अल्लाह ने वो लानत को गदीर में नमान फेरी के सर पे फेंका कि 2 टुकड़े हुआ। तो मुझे इससे गलत नहीं है, लंबा चौड़ा मजमून है, बस सिर्फ ये कि जिनकी अल्लाह ताज़ीम करे, जिनकी रसूल ताज़ीम करे सच्चों की, दुनिया को मुबाहिला में अल्लाह ने बता दिया कि ये सादिकीन है, जो इनसे मुंसलिक है वो कामयाब, वो कामरान है। जो उन्होंने इनको छोड़ा वो सादिकीन के रास्ते को छोड़ा, सिरातल मुस्तकीम से भिटक गए। सिरातल मुस्तकीम अली है, क्योंकि किसी ने सवाल किया था या रसूलल्लाह
صراط المستقیم کیا ہے تو آپ خاموش تھے، سامنے علی ہے کہ ہادہ صراط الحق، سبحان اللہ، کہ علی ہی صراط حق ہے، علی ہی سیدھا راستہ ہے جو علی کے ساتھ چلے گا، یعنی علی کے ساتھ چلا تو رسول کے ساتھ۔ ایک آیت بھی ہے کہ اللہ کہتا تم میری اطاعت کرو، میرے رسول کی اطاعت کرو اور علی کی اطاعت کرو۔ علی کی اطاعت رسول کی اطاعت ہے، رسول کی اطاعت اصل اللہ کی اطاعت ہے۔ جو اس پہ کامزن رہا، جو اس پہ قائم رہا، وہ کامیاب ہے، وہ فلاح پا گیا، اور جو اس سے ہٹ گیا وہ شیطان بن گیا اور ابلیس بن گیا۔ تو مجھے اس سے غرض نہیں، صرف میں اپنے مضمون کو سمیٹ رہا ہوں کہ جب صداقت کے اتنے پہلو نظر آئے، افسوس کہ عیسائیوں نے تو پہچانا کہ ان سچوں کو مسلمانوں نہ پہچانا، کہ آپ تو بطول رسول علی نے نہیں کہا کہ میں وہ علی ہوں جس نے خیبر اکھاڑا، گلے میں رسی ڈال کے جا رہے، یہودی نے کہا یہ وہ علی خیبر والا، اس کے گلے کوئی راز ہے تو مسلمان ہو گیا۔ پھر جناب سیدہ کے گھر پہ آگ لے گئے، بی بی نے کہا میں رسول کی تمہیں معلوم نہیں، یہ فرشتے یہاں کے سلام کرتے ہیں، انما یرید اللہ کی آیت پڑھتے ہیں، مسکین یتیم آ کے سوالی کرتے ہیں۔ مسکین یتیم کون تھے؟ کون تھے؟ فرشتے اللہ نے جناب سیدہ کی عظمت کو بتایا کہ صدیق ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی زبان صادق سے اگر نکلے ہم چاہیں دیوار سونے کی ہو جائے، ہو گئی۔ جبریل فرشتے یہ نہیں کہا کل تمہارا درزی کپڑے لائے گا تو اس کی حیات درزی نے کی، جبریل نے کی، وہ درزی بن کر آیا، یہ کہا نا خیاط الحسین، میں حسین کا درزی ہوں، میں حسین کا درزی ہوں۔ لیکن مسلمانوں نے پھر بھی حیا نہ کی کہ جس کے کپڑے بھی لے کے آئے، جس کا احترام رسول نے کیا، اپنے کاندھوں پہ سوار کرا کے، اپنی دلپیں دی ہاتھوں میں۔ دنیا کسی نے کہا کتنے اچھے سوار ہیں، کتنے اچھی سواری ہے، کہا تم نے یہ نہیں دیکھا کہ سوار بھی کتنے اعلیٰ ہیں، جو مہر نبوت پہ سوار ہے، جس کا باپ بھی مہر نبوت پہ سوار، جس کے بیٹے بھی مہر نبوت پہ سوار۔ لیکن دنیا کو صادقین کی پہچان نہیں، ان صادقین میں ایک ظلم ہو گیا۔ کیا ظلم ہوا؟ پہلے سیدہ کو رلایا کہ جب وہ روتی تھی کہتے علی سے کہ ایک بات مقرر کرے، ارے بی بی کو رونے پہ پابندی لگائی، بی بی اسی غم میں مر گئی، بیت العزل بنایا گیا، رات کی تاریخ میں جنازہ اٹھا، پھر علی پہ ظلم ہوا، علی کو سجدے میں شہید کیا گیا، علی 3 دن تڑپتے رہے، 21 رمضان کو علی کی شہادت ہوئی، ایک اور سچا علی کے بعد حسن پہ ظلم کیا کہ دنیا کو ابھی تک سچوں کی پہچان ہوئی۔ لیکن جب حسین کے لیے حکم ہوا آیا، جی یہ ابن زیاد نے حکم دیا کہ میری بیعت کرو، دربار میں بلایا، سب بنی ہاشم ساتھ گئے، ہم نے کہا باس باہر، سب باہر کھڑے ہو گئے، تو میرے مظلوم حسین اندر گئے، ہم نے کہا امام حسین سے کہا آپ نے رسول اللہ بیعت کی؟ نہیں کہا میں تجھ جیسے فاسق یزید کی بیعت نہیں کر سکتا، وہ سراپائے گناہ، میں سراپائے نور، میں مجسمہ نور تطہیر کا مالک ہوں، میں وارث انبیاء ہوں، میں آدم کا وارث، میں نوح کا وارث، میں ختیجہ کا وارث، میں عیسیٰ کا وارث، میں کلیم اللہ کا وارث، میں موسیٰ عیسیٰ روح اللہ کا وارث، سب کے وارث۔ حسین نے کہا میں تجھ سے بیعت نہیں کرتا، تو اس نے مروان نے ایسے اعلان کیا کہ وضو کے بہانے قتل کے لیے امام حسین نے آواز اللہ اکبر کہا، تو ادھر سے غازی آئے، ادھر سے علی اکبر آ گئے، اور محمد آ گئے، 18 بنی ہاشم رہے، اور غازی کی حالت تھی کہ کس نے میرے آقا کی شان میں گستاخی کی ہے، بھلا کون میرے آقا کو قتل کرنے کی دھمکی دے۔ تو امام حسین دوڑتے ہوئے مولا عباس گھر گئے، گھر جا کے تلوار لے کر آئے۔ امام حسین کا بیٹا کہا عباس کہاں جا رہے ہو؟ رک جاؤ، کبھی کربلا دور ہے، یہاں جنگ نہیں کرنی۔ تو اللہ تعالیٰ نے جس کی عظمت کو اللہ نے آیتیں بھیجی، جس کے ناز رسول نے اٹھائے، اس کا پورا کنبہ مدینے سے کربلا آ گیا۔ 2 محرم کو خیمے نصب ہوئے، راستے میں مسلم کی شہادت ملی، محرم کا چاند دیکھا تو جناب حسین گریہ کرنے لگے، اور عزاداران حسین جناب آل محمد کے چاہنے والے کہتے ہیں کہ ہم چاند دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، جب چاند محرم کا طلوع ہوتا تھا سیدوں کے گھر سے آؤ بکھا کی صدا بلند ہوتی تھی، اور امام رضا علیہ
السلام اپنا غریبال چاہ کر کے امامہ سر سے اتار کے گلے میں ڈال کے ننگے پیر مدینے کی گلیوں میں واہ حسینہ کی صدا بلند ہوتی تھی. خدا لعنت کرے محمد والے محمد کے دشمنوں پر جنہوں نے آل محمد کو ستایا. یا تمہیں حسین یا حسین یا حسین یا